अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यू डिजिटल देख रहे हैं। मैं शाकिर महमूद अमान। भारत के अंदर मोदी की सबसे बड़ी सपोर्टर तंजीम शिवसेना UBT की जानिब से बार बार ये मुतालबा किया जा रहा है कि वो ये वजाहत करे कि मोदी ने क्या ट्रंप को कॉल की थी जंगबंदी के लिए, क्या उनकी जानिब से दरख्वास्त की गई थी। क्योंकि ट्रंप जो है वो गुज़िश्ता कोई 15 बयानात के अंदर ये कह चुके हैं कि मुझे नरेंद्र मोदी जी ने कहा, मुझे भारतीय हुकूमत ने कहा और मैंने मीडिएशन का किरदार अदा किया। तो एक बयान सामने आया, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। शिवसेना के रहनुमा लीडर की जानिब से संजय रवात हैं, इन्होंने ये बयान जारी किया और इन्होंने कहा है कि मोदी इस बात की वजाहत नहीं कर सके हैं और ख़ास तौर पर जो मुख्तलिफ ममालिक में वफूद गए थे और उन्हें भी ये बात बताने और या ये वजाहत करने में नाकाम रहे कि जो पाक भारत जंग बंदी थी उसमें ट्रंप का क्या किरदार था, ट्रंप ने क्यों मदाखलत की। तो इस हवाले से उन्होंने जो है वो आड़े हाथों लिया मोदी को और उनका कहना है कि अब हम जो है ये मुतालबा हर प्लेटफॉर्म पर करेंगे कि मोदी जो है उन्होंने किस तरह ट्रंप की बात मानी या ट्रंप की मुदाखलत के लिए ट्रंप को कॉल की। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो अब सामने आ रही हैं। ये एक बयान आया है, ये बयान जो है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। उनकी जानिब से ये कहा गया है कि बुध को जब मीडिया ने PM मोदी और 7 वफूद में शामिल अरकान ने पार्लियामेंट की मुलाकात पर सवाल किया तो उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म मोदी इस तरह की तकरीबात का एहतमाम करते रहते हैं, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म ने अभी तक अपना किरदार वाज़े नहीं किया कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो जंग बंदी हुई वो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दबाव में हुई या नहीं। मुल्क जानना चाहता है क्योंकि अब तक 15 बार ट्रंप ने कहा है कि उन्होंने PM मोदी पर दबाव बनाया कि जंग बंदी का ऐलान किया जाए। हिंदुस्तानी वफूद बैरून मुल्क गए और वापसी पर PM मोदी से मुलाकात की, लेकिन मुल्क जानना चाहता है कि क्या अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सालिसी में जंग बंदी हुई, और अगर ये बातचीत PM मोदी और वफद के दरमियान हुई तो मैं इसे अहमियत दूँगा। उनका ये कहना है कि इस बात की वजाहत नहीं कर रहे मोदी और बार बार ये मुतालबा किया जा रहा है, बार बार ये सवाल किया जा रहा है। उनके मीडिया ने सवाल किया, पॉलिटिकल पार्टीज़ ने सवाल किया, फिर अपोजिशन ने कहा कि नरेंद्र सरेंडर, यानी इस बयान के ऊपर भी, राहुल गांधी के बयान के ऊपर भी भरपूर एहतजाज किया गया, लेकिन वो ये बयान वापस लेने के लिए तैयार नहीं और इस पर जो है वो मोदी की जानिब से भी कोई रद्द अमल नहीं आया। अब खबर ये है कि नरेंद्र मोदी जो है उन्होंने जो बैरून ममालिक वफूद गए थे, जो ये 7 वफ्द बनाए थे कि ये जाकर इंडिया का बयानिया जो है वो आलमी दुनिया के सामने रखेंगे, उन तमाम लोगों से मुलाकात की है और ये मुलाकात तकरीबन 1.5 घंटे जारी रही। इस मुलाकात के अंदर ये कहा गया है, ये बताया गया है कि एक एक रुकन से नरेंद्र मोदी मिले हैं। अब वो जो बातें बाहर आई हैं या उन्होंने जो एक्स पर अपने पैगामात शेयर किए हैं, वो ये कह रहे हैं कि हमने नरेंद्र मोदी को उन ममालिक की तरक्की के हवाले से बताया, उन ममालिक के अंदर क्या क्या चीज़ें जो हैं वो हमारे से ज़्यादा बेहतर हैं वो हमने बताया, उन ममालिक की गवर्नमेंट के हवाले से, गवर्नेंस के हवाले से बात की। एक चीज़ भी ये नहीं बताई गई कि जो पाकिस्तान और भारत की जंग थी उस पर उन ममालिक का रद्द-ए-अमल क्या था। ख़ास तौर पर मलेशिया से तो बहुत ही ज़्यादा मायूस दिखाई दिए। तो उन्होंने कहा कि ये 1.5 घंटे में सिर्फ जो है ज़बानी जमा खर्च थी, सिर्फ जो है वो गपशप थी, लेकिन कोई कंस्ट्रक्टिव गुफ्तगू जो है या कोई ऐसी चीज़ बाहर नहीं आई जिससे ये जाहिर हो कि इस महाज पर भारत ने पाकिस्तान को जो है वो शिकस्त दी। तो इस वक्त जो सफारतकारी है उसमें भी जो है वो बुरी तरह हजीमत का सामना करना पड़ रहा है और दूसरी जानिब अंदरूनी तौर पर माशी सतह पर भी जो है वो बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। भारत ने एक और जो बड़ी नाकामी जो भारत को जिसका सामना करना पड़ा है, भारत का एक और खलाई मिशन जो है वो नाकाम हुआ है। और ये मैं नहीं, ये भारत खुद इसका इतराफ़ कर रहा है, मीडिया के ऊपर इसकी खबरें चल रही हैं। ये बताया गया है कि 4 मरतबा ये मिशन जो है ये फ़ेल हुआ है, इसको रोकना पड़ा, ये नाकाम हुआ। कभी टेक्निकल जो है वो कोई तकनीकी ख़राबी आ जाती थी, कभी मौसम की बात की जाती थी। और इस मरतबा ये जो मिशन है इसको X4 का नाम दिया गया था। ये मिशन जो है इसलिए इल्तिवा का शिकार हुआ या इसे रोकना पड़ा क्योंकि जो ऑक्सीजन थी वो लीक हो रही थी, यानी जो उनकी टेक्निकल टीम थी, उनके इंजीनियर्स हैं, वो इस कदर नाअहल हैं कि वो ऑक्सीजन की लीकेज
اور دیگر جو چیزیں ٹیکنیکل ہیں ان کو دور نہیں کر سکے، اور اب یہ چوتھی مرتبہ جو مشن ہے اس کو ملتوی کیا گیا، اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ آئندہ آنے والی تاریخ جو ہے اس کی حتمی تاریخ نہیں بتائی جا سکتی، ابھی اس کی تکنیکی خرابیوں کو دور کرنے میں بہت زیادہ وقت لگے گا۔ دوسری جانب پاکستان کی سیاست کی بات کرتے ہیں تو اس وقت پاکستان کے اندر جو ہے پاکستان تحریک انصاف اور اس وقت حکومت وہ آمنے سامنے ہیں۔ ایک تو پاکستان کی حکومت کی جانب سے بجٹ دیا گیا جسے اپوزیشن نے، پاکستان تحریک انصاف نے مسترد کیا۔ اب اپوزیشن تو مسترد کر ہی رہی ہے، یہ ایک روایت ہوتی ہے، لیکن جو حکومتی اتحادی جماعت ہے پیپلز پارٹی، وہ بھی اس بجٹ سے لا تعلقی کا اظہار کر رہی ہے، وہ بھی اس بجٹ کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ مسترد کر رہی ہے، یعنی اس بجٹ کو منظور کروانے میں بھی اس کا اہم کردار ہے، اور اس بجٹ کو مسترد کر رہی ہے کیونکہ عوام کا جو غم و غصہ ہے، جو اس وقت جو اشرافیہ کو رعایت دی گئی ہے، عوام کے لیے جو ہے وہ کچھ نہیں رکھا گیا۔ جو غریب کسان ہیں، جو نوکری پیشہ لوگ ہیں، ان کی تنخواہوں میں 10% ہیں، وہ بھی سرکاری، پرائیویٹ وہ ان کی مرضی ہے کمپنیز کی۔ اب جو تو سینٹ کے اندر ہیں ان کی 500% تنخواہیں بڑھا دیں، کسی کی 300% بڑھا دیں، ان کے الاؤنسز جو ہے وہ بڑھا دیے، کروڑوں روپے کے بجٹ جو ہیں وہ مختص کر دیے گئے۔ سینٹ اور اسپیکر کے لیے جو ہے وہ اس وقت کروڑوں روپے کے الاؤنسز جو ہیں وہ اس بجٹ کے اندر رکھے گئے ہیں، لیکن جو عام آدمی ہے، جو سرکاری ملازم ہے، اس کے لیے کوئی ریلیف نہیں۔ اب دیکھیں دو چیزیں ٹیکنیکل کی ہیں، ایک طرف تو آپ نے 10% تنخواہ بڑھا دی، اب وہ جو ٹیکس ہے وہ 10% تو تقریباً اتنا بن جائے گا، تو اس وقت جو غریب ہے وہ بدتر ہوتا جا رہا ہے۔ آج تو وزیر خزانہ سے یہ سوال کیا گیا کہ آپ 37,000 ایک مزدور کو زیادہ سے زیادہ جو اجرت ہے وہ 37,000 مل رہی ہے، اس سے کم ہے، لیکن 37,000 کے اندر آپ جو ہے وہ بجٹ بنا کے دکھا دیں کسی بھی ایک گھر کا، 2 فرد کا بنا دیں، 3 فرد کا بنا دیں، تو وزیر خزانہ جو ہیں وہ آئیں بائیں شائیں کرتے رہے۔ دوسری جانب جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اس وقت وفاق کی جو چپکلش چل رہی ہے، حکومت کی چپکلش چل رہی ہے، اب اس کے اندر جو ہے وہ MQM بھی شامل ہے، اس کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی بھی ہے، اس میں مسلم لیگ نون بھی ہے، سب وہ PDM جماعتیں ہیں جو کہ عمران خان کو ہٹانے میں جن کا کردار تھا، اب وہ سب جو ہیں ماں سوائے مولانا فضل الرحمان، وہ سب جو ہیں وہ متحد ہیں، اکٹھی ہیں، اور اس وقت جو ہے وہ سسٹم کیا ہو رہا ہے، جج آتا ہے تو پروسیکیوٹر نہیں آتا، پروسیکیوٹر آتا ہے تو ریکارڈ نہیں آتا، ریکارڈ آتا ہے تو پھر جو ہے وہ دونوں نہیں، کبھی جج چھٹی پہ رہیں، تو یہ صورتحال ہے۔ عمران خان کی جو اس وقت کیسز ہیں، ان کیسز کی بات کی جائے تو عمران خان کی جو ضمانت کا حق ہے، یہ عام طور پر ان کیسز پر جو ہے وہ سماعتیں تقریباً روزانہ کی بنیاد پر ہوتی ہیں، اور زیادہ سے زیادہ اگر تاریخ دی جائے تو 1 ہفتے کی دی جاتی ہے، لیکن یہاں پر کیا ہو رہا ہے، یہاں پر جو تاریخیں ہیں وہ 20-20 دن کی دی جا رہی ہیں، اور ٹیکنیکلی جو ہے وہ عمران خان کی ضمانتوں پر فیصلے نہیں ہونے دیے جا رہے۔ میں آپ کے سامنے پنجاب کی پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے عالیہ حمزہ، ان کی جانب سے ایک پریس ریلیز جاری کی گئی ہے، میں وہ پڑھ دیتا ہوں، آپ کو سارا مدعا سمجھ آ جائے گا۔ پریس ریلیز میں کہا گیا ہے کہ ایک بار پھر خان صاحب پر بنائے گئے 2 جعلی کیسز کی سماعت منسوخ کر دی گئی۔ دونوں کیسز کی سماعت 20 دن بعد یعنی 1 جولائی کو ملتوی کی گئی ہے۔ 20 دن کے بعد تاریخ دینے کا ایک مقصد عمران خان کی ملاقاتوں کو محدود کر کے احتجاجی تحریک کے حوالے سے جاری مشاورت میں خلل ڈالنا ہے، اور دوسرا 1 جولائی سے ہائی کورٹ میں چھٹیاں ہو جائیں گی اور پھر اگست تک کوئی سماعت نہیں ہو سکے گی، لہذا یوں ایک لمبے عرصے تک بغیر ٹرائل خان صاحب کو جیل میں رکھا جائے گا۔ پہلے جھوٹے کیسز بنائے جاتے ہیں، پھر ان کے ٹرائل کو روکا جاتا ہے، کبھی وکیل غائب، کبھی جج چھٹی پر۔ کیسز بنانے والے خود بھی جانتے ہیں کہ منصفانہ ٹرائل ہو تو یہ کیسز ردی کی ٹوکری میں چلے جائیں گے۔ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد مفلوج عدلیہ کے ذریعے انصاف اور قانون کا نظام مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ ہم بار بار انصاف کے لیے عدلیہ کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں اور ہر بار ہمیں مایوس کیا جاتا ہے۔ ہمارے لیے آپشنز محدود کر کے ہمیں احتجاج کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ اگر فیصلے عدالتوں کی بجائے سڑکوں پر کرنے ہیں تو ہم تیار ہیں۔ یعنی پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہ الٹیمیٹم دے دیا گیا ہے کہ اب جو فیصلے ہیں وہ سڑکوں پر نہیں، وہ عدالتوں میں نہیں، سڑکوں پر ہوں گے،
اور اس احتجاجی تحریک کے لیے علی امین گنڈاپور کی جانب سے بھی آج بڑے اہم بیانات سامنے آئے ہیں۔ علیمہ خان نے بھی یہ بات کی ہے اور پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے بھی کہ آئندہ آنے والے چند دنوں میں ایک بڑی احتجاجی تحریک جو ہے وہ شروع ہو سکتی ہے۔ کل تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔